أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرينڈز ویلکم بیک ٹو مائی چینل ڈریم فیشن کیسے ہیں میرے سا ویورس میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے فائن اینڈ فٹ ہوں گے خیریت سے ہوں گے اور میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش سلامت رکھے فائن اینڈ فٹ رکھے اپنی حفظ و امان میں رکھے اینڈ آپ لوگوں کو رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ مبارک ہو. تو ویورز جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ماشاءاللہ سے رمضان المبارک کا پہلا عشرہ ختم ہو چکا ہے, کمپلیٹ ہو گیا ہے, تو نیکسٹ دوسرا عشرہ سٹارٹ ہو گیا ہے. تو میں امید کرتی ہوں کہ سب مسلمان بہن بھائی روزے رکھ رہے ہیں اینڈ نمازیں بھی پابندی سے پڑھ رہے ہیں اینڈ اللہ آپ کو رمضان المبارک کے روزے رکھنے کی توفیق دے, آمین. جی تو ویورز جیسے ہی دوسرا عشرہ اینڈ ہوگا تو آپ لوگ کچھ تو لوگ ابھی سے شاپنگ پہ لگ گئے ہوں گے کہ کچھ کپڑے لینے گئے ہوں گے, کچھ ڈفرینٹ طریقے کی شاپنگ کر رہے ہیں. تو اگر کچھ رہ گئے ہیں تو وہ نیکسٹ عشرہ شروع ہوتے ہی وہ بھی اپنی شاپنگ سٹارٹ کر دیں گے. تو اسی لیے میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پیارے پیارے ایئرنگ ڈیزائن لے کے آئی ہوں, کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ جب شاپنگ کرنے کے لیے جائیں تو اس سے پہلے آپ لوگ میری ویڈیو ضرور دیکھیں اینڈ یہاں سے اپنے لیے ایئرنگ ڈیزائن چوز کریں. تو یہیں آپ لوگ بازار میں پکس دکھا کے 30 طرح کے ایئرنگس خریدیں, کیونکہ اسپیشلی آپ لوگوں کے لیے بہت ہی اچھی اچھی پکس میں لے کے آئی ہوں. بہت ہی پیارے پیارے ایئرنگ ڈیزائن ہیں, ان میں ڈفرینٹ ایئرنگ ڈیزائن ہیں اینڈ ڈفرینٹ کوالٹی میں ہیں, ڈفرینٹ کلرز میں ہیں, ڈفرینٹ ڈیزائن میں ہیں. تو ویورز ان ایئرنگ کے ڈیزائن میں کچھ بہت ہی سمپل ڈیزائن ہے اینڈ کچھ بہت ہی ڈیسنٹ بنے ہوئے ہیں. تو ویورز میری ویڈیو کو لائک کیجئے گا, شیئر کیجئے گا اینڈ کمنٹ باکس میں بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی. تو اسکپ کیے بغیر ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں, اس کے ساتھ ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, کیونکہ چینل کو سبسکرائب کریں گے تو آپ کو میری ہر نئی ویڈیو جلد سے جلد دکھے گی, آپ لوگوں پر جلد سے جلد چینل پہ آئے گی. تو اللہ حافظ, خیال رکھیے گا, انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ نگہبان.